मुझे औरत की कुर्बत से डर लगता है। अजलान लाशारी एक साइकोलॉजिस्ट के पास बैठा था। सामने बैठी डॉक्टर उसे बड़े गौर से देख रही थी। अजलान लाशारी इस वक्त बेहद घबराया हुआ था। एसी वाले कमरे में भी वो पसीने से शराबूर था। उसके वालिद ने उसका रिश्ता अपने दोस्त की बेटी से तय किया था, लेकिन शादी की रात का सोचकर उस पर एक अजीबो गरीब सा खौफ तारी होने लगता था। सामने बैठी साइकोलॉजिस्ट उसे बड़े गौर से देख रही थी। हाथ में पेन पकड़े कहने लगी, आपको होता क्या है? आई मीन किस चीज से खौफ आता है? वो कहने लगा, मुझे औरत से खौफ आता है। खूबसूरत जवान लड़की से खौफ आता है। एक लड़की के साथ तन्हा कमरे का सोचकर मैं पसीने से शराबूर हो जाता हूँ। यहाँ तक कि आप एक डॉक्टर हैं, एक साइकोलॉजिस्ट हैं, और इस एसी वाले कमरे में आपके सामने बैठकर भी ये देखें मेरे माथे पर कितना पसीना है। मुझे खौफ आ रहा है। मुझे लगता है कि अभी आप मेरे करीब आएंगी, मेरी शर्ट के बटन खोलकर मेरी शर्ट उतार देंगी, फिर मेरी पैंट। ये कहकर वो चुप हुआ था और सामने रिवॉल्विंग चेयर पर बैठी डॉक्टर फारान अब्बासी एक झटके से सीधी होकर बैठी थी। उसे तवक्को नहीं थी कि सामने बैठा नौजवान उससे इस किस्म की बात भी कह सकता है। वो काफी बदहवास था। हाथ में पकड़े टिश्यू पेपर से अपना पसीना साफ कर रहा था। उसकी आंखों में अजीबो गरीब सा खौफ था। फारान को बुरा तो बहुत लगा, लेकिन उसे कुछ कह नहीं पाई, क्योंकि ये एक ह्यूमन फोबिया का केस था। डॉक्टर फारान उसे कहने लगी, आप सीटोफोबिया को समझ सकते हैं मिस्टर अजलान। अजलान कहने लगा, से 1 महीने बाद मेरी शादी है। मैं एक औरत के साथ एक कमरे में नहीं रह सकता। मुझे डर लगता है। वो 27 साला नौजवान किसी बच्चे की तरह से खौफ खा रहा था। डॉक्टर फारान कहने लगी, देखिए, इस वजूहात पर हमें गौर करना चाहिए। आपको किस चीज से खौफ आता है? एक लड़की का आपके करीब आना या उसका छूना? वो एक माहिर नफ्सियात की तरह उससे सवाल करने लगी। एक कमरे में लड़की का अकेला होना मेरे दिल को खौफ में मुब्तला कर देता है। इसलिए मैंने तो अपनी सेक्रेटरी के तौर पर भी एक मेल को रखा है। ये कहते हुए उसके होंठ कपकपा रहे थे। मैं बहुत परेशान हूँ। शादी की रात अगर मेरी बीवी यूं बदहवास मुझे देखेगी तो वो तो मुझे नामर्द समझेगी, लेकिन मुझे घुटन का एहसास होता है। आपके सामने भी मुझे घुटन हो रही है। मेरा दिल जोर जोर से धड़क रहा है। मुझे घबराहट हो रही है। मुझे पानी पीना है। मेरा हलक खुश्क हो रहा है। वो खुद भी नहीं समझ पा रहा था कि उसको हो क्या रहा है। उसके जो मुंह में आ रहा था वो बोले जा रहा था, और डॉक्टर फारान बड़ी खामोशी से उसे सुन रही थी। फिर रूम फ्रिज के पास चली गई। वहां से ठंडे पानी की बोतल निकालकर ग्लास में पानी डाला और ग्लास अजलान की तरफ बढ़ा दिया, मगर उसने फारान के हाथ से ग्लास नहीं पकड़ा था। कहने लगा, टेबल पर रख दे, मैं खुद ही ले लूंगा। फारान ने पानी का ग्लास टेबल पर रख दिया। अजलान ने एक घूंट में पानी पी लिया और ग्लास दोबारा टेबल पर रख दिया। फिर कहने लगा, मुझे कोई मेडिसिन दे दें जिसे खाने से मेरा एतमाद बहाल हो जाए। मुझे औरत से डर न लगे, बल्कि औरत अच्छी लगे। मुझे उसे छूने की ख्वाहिश हो। मैं तन्हाई में सोचता हूँ कि मुझे तो लड़की अच्छी लगनी चाहिए। मुझे उससे कुर्बत की ख्वाहिश भी होती है, मगर जब हकीकत में कोई लड़की मेरे पास भी बैठ जाए तो मुझे डर लगता है, खौफ आता है। डॉक्टर फारान कहने लगे कि आपके वालिदैन आपकी इस कैफियत को जानते हैं? अजलान कहने लगा, नहीं, मैंने किसी पर जाहिर नहीं किया, दोस्तों पर भी जाहिर नहीं किया, वरना वो मेरा मजाक उड़ाएंगे। मैं सबके सामने तमाशा नहीं बनना चाहता। प्लीज आप कुछ करें या मेरी शादी रुकवा दें, या फिर मुझे कुछ ऐसा दे दे कि मैं शादी की रात बीवी को मुतमईन कर सकूं।
उसके करीब जा सकूं, वरना वो पता नहीं क्या समझेगी। उसकी बात सुनकर डॉक्टर फारान कहने लगे, आपकी बीमारी का इलाज मेडिसिन नहीं बल्कि आपकी बीवी ही आपका इलाज कर सकती है। आप उसे मेरे पास ले आए, मैं उसे समझा दूंगी। आहिस्ता आहिस्ता आप ठीक हो जाएंगे। ये सुनकर अजलान बुरी तरह घबराया था। कहने लगा, नहीं, वो ये सुनकर मुझे बदनाम कर देगी। मैं नॉर्मल मर्द नहीं हूँ, आप नहीं जानती। मैं किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहूंगा। फारान कहने लगी, अगर वो आपकी मंगेतर है तो उसे समझना चाहिए। लेकिन अजलान ने मना कर दिया। फारान कहने लगी, फिर आप उस लड़की से शादी से इनकार कर दो, क्योंकि आपकी बीमारी का इलाज कुछ तवील है। मेरे पास ऐसी कोई जादुई गोली तो नहीं है जो आप खाएंगे और आप बिल्कुल नॉर्मल हो जाएंगे। यकीनन आपके माजी में ऐसा कुछ जरूर हुआ है जिसकी वजह से आप एक अनजाने से खौफ में मुब्तला हैं। ये मैं नहीं जानती, लेकिन आपको उस खौफ से निकालना चंद दिनों की बात नहीं है, बल्कि 1-2 साल लग सकते हैं। और आप कह रहे हैं कि 1 महीने बाद आपकी शादी तय है। फिर आप ना तो अपने वालिदैन को इस बीमारी के बारे में बताना चाहते हैं और ना ही अपनी मंगेतर को। आप मुझे बताएं, मैं आपका इलाज कैसे कर सकती हूँ? आपका इलाज एक बीवी ही कर सकती है जो हर पल आपके साथ है, लेकिन आपके करीब भी ना आए। अजलान कहने लगा, आप किस चीज के डॉक्टर हैं? आपके पास मेरी बीमारी का इलाज नहीं है। आपके पास आने का मुझे क्या फायदा हुआ? आपने तो मेरा वक्त जाया कर दिया। अगर यहाँ पर कोई सीनियर डॉक्टर है तो मुझे उसका नाम बताएं। मैं तो आपको देखकर ही समझ गया था कि इतनी कम उम्र डॉक्टर का तजुर्बा ना होने के बराबर होगा। आप मेरा इलाज नहीं कर सकती। ये सुनकर फारान को गुस्सा भी आया था, लेकिन जब्त कर गई। कहने लगी, ऐसा करें, मुझसे शादी कर ले, फिर आपको मेरा तजुर्बेकार होने का पता चल जाएगा। ये सुनकर अजलान लाशारी को गुस्सा आया था। कहने लगा, इसीलिए मुझे औरतों से डर लगता है। आपने मुझे 10 मिनट देखा और आपको मुझ पर नीयत खराब हो गई, लेकिन मैं ऐसा नहीं करूंगा। ये कहकर वो उठकर कमरे से बाहर चला गया। फारान तो उसे हैरत से देखती रह गई। ये बात उसने इसलिए कही थी क्योंकि वो उसकी कोई भी बात मानने को तैयार नहीं था। ना वालिदैन को एतमाद में लेने के लिए तैयार था और ना ही मंगेतर को समझता था कि हर चीज का इलाज मेडिसिन है। हालांकि उसका इलाज मेडिसिन नहीं था। अजलान वापस घर आ गया। अब वो बेहद परेशान था। शादी की तैयारी जोरों शोर से हो रही थी और शादी की पहली रात का सोचकर ही उसकी जान निकली जा रही थी। एक लड़की के साथ बंद कमरे में और फिर उस लड़की के साथ एक बिस्तर पर एक जान होकर रात गुजारना उसे बदहवास कर रहा था। मर्दों को शादी के इन दिनों इसलिए नींद नहीं आती होगी कि कब वो हसीन रात आएगी जब वो अपनी बीवी की कुर्बत को एंजॉय करेंगे, लेकिन अजलान को वही लम्हात का खौफ सोने ही नहीं दे रहा था। पिछले 6 माह से वो शादी को पोस्टपोन कर रहा था, मगर अब उसके वालिदैन ने उसकी एक नहीं सुनी। कई बार उसकी मंगेतर अरूबा की कॉल भी आई। वो अजलान से बात करना चाहती थी, मगर उसने कभी बात नहीं की, फोन बंद कर देता था। पता नहीं कैसे वो किसी औरत की कुर्बत को बर्दाश्त करेगा। वो तो शायद अपनी बीवी का हाथ भी ना पकड़ सके, और वो क्या सोचेगी। वो बेड पर बैठा अपना सर दोनों हाथों में लिए बेहद परेशान था। डॉक्टर फारान के पास जाने का भी उसे कोई फायदा नहीं हुआ था। अजलान सोच चुका था कि अपने वालिद से बात करेगा। जैसे ही डिनर पर वो खाने के लिए बैठा तो उसकी वालिदा नसीमा बेगम कहने लगी, भाई मैं तो तकरीबन सारी तैयारी कर चुकी हूँ। ऐसा करें एहसान साहब, अब आप खानदान के लोगों को भी कार्ड बंटवा दें ताकि घर में कुछ रौनक लगे। हमारे अकलौते बेटे की शादी है। ये सुनकर अजलान का चम्मच हाथ में रुका था। माथे पर बल डाले वही घबराहट, वही बेचैनी उस पर सवार हुई थी। कहने लगा, बाबा क्या ये शादी फिर से पोस्टपोन नहीं हो सकती? ये सुनकर एहसान साहब के माथे पर गुस्से से बल पड़े थे। कहने लगे, क्या मतलब है तुम्हारा? सारी तैयारी हो गई है, सब लोगों को पता चल गया है कि तुम्हारी शादी है। अब क्या मसला है तुम्हारे साथ? तालीम तुम्हारी मुकम्मल हो चुकी है, बिजनेस तुमने स्टार्ट कर दिया है और काफी स्टैब्लिश भी हो चुके हो, तो शादी हो जानी चाहिए। अब तुम्हारी उम्र भी इतनी कम तो नहीं है। अब नहीं करोगे तो फिर कब करोगे? कहने लगा, मैं शादी नहीं कर सकता। बड़ी हिम्मत करके उसने ये कहा था और फिर से कपकपाने लगा था। एहसान साहब कहने लगे, मैं पिछले 6 महीने से तुम्हें नोट कर रहा हूँ। जब से तुम्हारी मंगनी हुई है तुमने एक बार भी उरूबा से मिलने की कोशिश नहीं की, उससे फोन पर बात तक नहीं की और मुसलसल शादी से इनकार कर रहे हो। इस बात का मैं क्या मतलब समझो? क्या तुम किसी और लड़की में दिलचस्पी रखते हो? अजलान क्या बताता कि उसके साथ क्या मसला है। बहरहाल उसे यही लगा कि शायद यही बहाना उसके लिए ठीक रहेगा ताकि शादी रुक जाए। वो कहने लगा, हाँ मैं किसी और को पसंद करता हूँ, मैं उरूबा से शादी नहीं कर सकता। यह सुनना था कि दोनों मियाँ बीवी ही आग बगूला हो गए थे। कहने लगे, अगर ऐसा कुछ था तो तुमने बताया क्यों नहीं? वो कहने लगा, इसलिए कि वो लड़की ज्यादा अमीर नहीं है, आप इनकार कर देते। अजलान को नहीं पता था कि वो क्या कह रहा है। एहसान साहब कहने लगा, ओ शट अप। देखो
وہ جو کوئی بھی لڑکی ہے تم اس سے شادی سے انکار کر دو، کیونکہ ہم اب تمہاری شادی کا سارا انتظام کر چکے ہیں۔ یہ شادی تو ہر صورت ہو کر رہے گی، احسان صاحب نے حتمی فیصلہ سنایا تھا۔ یہ شادی تو ہر صورت ہو کر رہے گی، احسان صاحب نے حتمی فیصلہ سنایا تھا۔ اذلان کہنے لگا میں اس لڑکی سے نکاح کر چکا ہوں۔ یہ بھی ایک جھوٹ تھا جو اس نے اس شادی سے بچنے کے لیے بولا تھا۔ وہ شادی کرنا ہی نہیں چاہتا تھا، اپنی بیوی کے سامنے اپنی پول کھولتے ہوئے نہیں دیکھ سکتا تھا۔ لوگ اسے عجیب نظروں سے دیکھتے، اس کے بارے میں نہ جانے کیا کیا باتیں کرتے، اور وہ اپنی مردانگی کا بھرم رکھنا چاہتا تھا۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ اس کی بیوی اسے نامرد سمجھے۔ وہ نامرد تھا بھی نہیں، وہ ایک مکمل انسان تھا، لیکن پتہ نہیں یہ بیماری اسے کب اور کہاں سے لگی تھی۔ بچپن سے ہی اسے یہی خوف رہتا تھا، اگر اس کے کمرے میں کوئی عورت ملازمہ آتی تو وہ بری طرح گھبرا کر کمرے سے باہر نکل جاتا۔ اسکول کالج میں وہ بوائز کے ساتھ ہی پڑھا تھا، یونیورسٹی میں جب لڑکیوں کے ساتھ اسے بیٹھنا پڑتا تو وہ بری طرح گھبراتا تھا۔ کبھی کوئی لڑکی اس سے نوٹس مانگ لیتی یا غلطی سے اس کا ہاتھ چھو لیتی تو وہ یوں ری ایکٹ کرتا جیسے اسے کرنٹ لگا ہو۔ وہ دور بھاگتا تھا۔ کئی لڑکیاں اس کی سحر انگیز شخصیت دیکھ کر اس سے دوستی کی خواہش مند تھی، لیکن اس نے کبھی کسی سے دوستی نہیں کی تھی۔ اپنے چہرے پر ایک خول سا چڑھا رکھا تھا، کسی سے سیدھے منہ بات نہیں کرتا تھا۔ لڑکیاں سمجھتی تھی شاید یہ بہت مغرور ہے، حالانکہ وہ مغرور نہیں تھا، وہ خوف زدہ تھا۔ لیکن کب تک اپنے اوپر یہ خول چڑھا سکتا تھا؟ احسان صاحب تو غصے کے مارے کھڑے ہو گئے، اذلان کے پاس آ گئے اور کہنے لگے کیا بکواس کر رہے ہو تم کیسے بنا میری اجازت کے نکاح کر سکتے ہو؟ نسیم بیگم کے تو آنسو بہنے لگے۔ وہ کہنے لگا میں کر چکا ہوں۔ یہ سن کر احسان صاحب کہنے لگے تم مجھ سے جھوٹ بول رہے ہو، اتنی ہمت نہیں ہے تم میں کہ تم اتنا بڑا قدم اٹھاؤ۔ وہ کہنے لگا ڈیڈ میں نکاح کر چکا ہوں اور میری بیوی ایک سائیکالوجسٹ ہے۔ وہ بے دہانی میں بول گیا تھا۔ کہنے لگا اس کا نام ڈاکٹر فاران ہے، میں آپ کو اس سے ملوا بھی دوں گا۔ یہ سن کر احسان صاحب غصے سے بے قابو ہو گئے تھے۔ کہنے لگے میں ساری برادری کو کیا منہ دکھاؤں گا کہ تم نے مجھے بتائے بغیر اتنا بڑا قدم اٹھا ہی لیا تھا تو پہلے کیوں نہیں بتایا؟ تم جانتے ہو کہ ساری تیاریاں مکمل ہیں، 1 مہینے بعد تمہاری شادی ہے۔ وہ کہنے لگا مجھے ڈر لگتا تھا کہیں آپ انکار نہ کر دیں، اسی لیے میں نے بس چند دن پہلے ہی نکاح کیا ہے۔ میں اپنی بیوی کو نہیں چھوڑ سکتا۔ وہ سمجھا تھا کہ بات ٹل جائے گی۔ کچھ دیر تو احسان صاحب اپنا سر پکڑے بیٹھے رہے، پھر کہنے لگے میں اس لڑکی سے ملنا چاہتا ہوں۔ یہ سن کر تو اذلان کے ہوش اڑے تھے۔ وہ تو سمجھا تھا کہ اس کا باپ اس لڑکی کی شکل تک نہیں دیکھنا چاہے گا اور یہی کہے گا کہ اگر تم نے شادی کی ہے تو اس کو ہمارے گھر کبھی مت لانا، ہم تو اس کی شکل بھی دیکھنا نہیں چاہتے۔ لیکن یہاں تو معاملہ ہی الٹا ہو چکا تھا۔ اب اذلان پریشان ہونے لگا تھا، کہنے لگا نہیں آپ اسے برا بھلا کہیں گے۔ احسان صاحب کہنے لگے تم مجھے اس سے ملوا رہے ہو یا پھر؟ وہ کہنے لگا میں آپ کو ملوا دوں گا۔ اگلے روز اسی وقت پر ایک نفسیاتی ہاسپٹل پہنچا جہاں ڈاکٹر فاران جاب کرتی تھی۔ وہ اسی کلینک میں اس کے روم میں پہنچ گیا۔ اس وقت وہ ایک مریضہ کو دیکھ رہی تھی۔ اچانک سے اذلان کو دیکھ کر کہنے لگی دیکھیں آپ اپنی باری کا انتظار کریں، میں ابھی اپنی پیشنٹ سے بات کر رہی ہوں۔ لیکن اس نے نہ آؤ دیکھا نہ تاؤ، سیدھا ڈاکٹر فاران کے پاس آیا، اس کی کلائی پکڑی اور اسے اٹھا کر اپنے ساتھ باہر لے گیا۔ وہ بار بار پوچھتی رہ گئی کہ یہ آپ کیا کر رہے ہیں، مجھے کہاں لے کر جا رہے ہیں؟ وہ نازک سی لڑکی اس مضبوط اعصاب کے مرد کا مقابلہ تو نہیں کر سکتی تھی، لیکن بے حد حیران اور پریشان ہوئی۔ اذلان سے ہاسپٹل سے باہر لے آیا، اپنی گاڑی کا فرنٹ ڈور کھولا اور کہنے لگا بیٹھو یہاں پر۔ ڈاکٹر فاران بے حد پریشان تھی، کہنے لگی کیوں بیٹھوں میں؟ یہ آپ کر کیا رہے ہیں؟ کہنے لگا جلدی بیٹھو، میرے پاس وقت نہیں ہے، پلیز جلدی بیٹھو۔ وہ بہت عجلت دکھا رہا تھا۔ وہ کہنے لگی دیکھیں میں یوں کسی کی گاڑی میں نہیں بیٹھ سکتی، آپ اب کیا چاہتے ہیں؟ خدا کے لیے بیٹھ جاؤ ورنہ میں مر جاؤں گا، بڑی بے بسی سے اذلان نے کہا تھا۔ مجبوراً ڈاکٹر کو گاڑی میں بیٹھنا پڑا۔ بڑی تیز رفتاری سے اذلان گاڑی چلاتا ہوا سیدھا کورٹ پہنچا تھا۔ کہنے لگا تم نے مجھ سے چند دن پہلے کہا تھا نا کہ میں تم سے شادی کر لوں تو تم میرا علاج کر سکتی ہو۔ یہ بات سن کر ڈاکٹر فاران حیران تھی۔ اس نے تو ایسے ہی یہ بات کہی تھی، اس کا ایسا کوئی ارادہ نہیں تھا، کیونکہ اذلان اس کی بات سمجھنے کی کوشش ہی نہیں کر رہا تھا، نہ اپنے ماں باپ کو اعتماد میں لینے کی کوشش کر رہا تھا، نہ منگیتر کو۔ اسی لیے ڈاکٹر فاران نے بس یوں ہی ایک بات کہہ دی تھی، بنا سوچے سمجھے کہ شاید وہ اس کی بات پر غور کرے، لیکن وہ نہیں جانتی تھی کہ اس بات کا یہ نتیجہ بھی نکل سکتا ہے۔ ڈاکٹر فاران کہنے لگی نہیں میں آپ سے شادی نہیں کر سکتی پلیز۔ وہ کہنے لگا کیوں؟
अभी चंद रोज पहले तो तुमने कहा था कि अगर मैं तुमसे शादी कर लूं तो तुम मेरा इलाज कर सकती हो। देखो, मैं अपने वालिद से कह चुका हूं कि मैं तुमसे निकाह कर चुका हूं, इसीलिए इस लड़की से शादी नहीं कर सकता जिससे वो मेरी शादी 1 महीने बाद करना चाहते हैं। मेरे पास और कोई रास्ता नहीं है इस शादी को रुकवाने के लिए, इसीलिए मैंने ये झूठ बोल दिया। लेकिन मेरे वालिद अब तुमसे मिलना चाहते हैं, हो सकता है निकाह नामा भी मांग ले। मैं तुमसे निकाह करना चाहता हूँ। देखो, तुम्हें हाथ तक नहीं लगाऊंगा, तुम मेरी कंडीशन को जानती हो, मैं तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाऊंगा, मैं तो तुम्हें छूऊंगा भी नहीं, लेकिन तुम मुझसे निकाह कर लो। मुझे तुमसे कोई डर नहीं है, तुम मेरी कैफियत को जानती हो ना, समझती भी हो। एक डॉक्टर हूँ, प्लीज मैं तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाऊंगा, मेरी जात से तुम्हें कभी कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा, आई स्वेयर। इस वक्त बदहवासी की कैफियत में था, लेकिन डॉक्टर फारान ये नहीं समझ पा रही थी कि वो ये कैसे कर सकती है। ना उसके वालिदैन को इस बारे में कुछ पता था और वो चुपकर शादी क्यों करे। वो कहने लगी, देखिए आपकी सिचुएशन काफी अजीबो गरीब सी है, लेकिन मेरी अपनी फैमिली है, मेरे वालिदैन हैं, मैं उनके सामने अपना इमेज खराब नहीं कर सकती। मैं कैसे आपसे निकाह कर लूं? मेरे वालिदैन मेरे बारे में क्या सोचेंगे? वो कहने लगा, मेरे वालिद तुम्हारा रिश्ता लेकर आएंगे, लेकिन प्लीज इस वक्त मेरी मदद करो। डॉक्टर तो बड़ी अजीबो गरीब सिचुएशन में पड़ चुकी थी। बहरहाल कोर्ट आ चुका था और वकील के सामने उसने बिना कुछ कहे अजलान से निकाह कर लिया, लेकिन अब तजब्जुब का शिकार हो चुकी थी। ये समझ ही नहीं आ रहा था कि जो कदम उसने उठाया है उसके लिए बेहतर है कि नहीं। उसने क्यों एक मरीज की बात मान ली, वो जो सेटोफोबिया का मर्ज में मुब्तला है। बहरहाल अजलान उसे कहने लगा कि जो भी है कल मैं तुम्हें ले आऊंगा, तो मेरे वालिदैन से मिल लेना। अभी भी बदहवासी में था, होश में नहीं था। डॉक्टर फारान कहने की, देखें मैं पता नहीं क्यों आपसे निकाह कर बैठी हूँ, आपने पता नहीं अपने वालिदैन से क्यों मेरा जिक्र कर दिया। मैं अपने घर वालों के सामने शर्मिंदा नहीं होना चाहती। वो कहने लगा, आपको कुछ नहीं होगा, मैं वादा करता हूँ, लेकिन प्लीज कल एक बार मेरे वालिदैन से मिलकर आप कह दीजिएगा कि हमारा निकाह चंद रोज पहले हो चुका है, आप भी मुझसे मोहब्बत करती हैं। वो मिन्नत समाजत पर उतर आया था। डॉक्टर फारान बेहद परेशान हुई थी, अपने घर वापस आ गई, लेकिन बेहद नर्वस थी। डॉक्टर होते हुए भी वो बेहद परेशान थी। अभी तक उसने अपने घर वालों से इस बात का जिक्र नहीं किया था। ये सोच रही थी कि शायद जल्दबाजी में वो कुछ गलत कर रही है, क्योंकि इस वक्त अजलान की हालत यही थी कि लगता था कि अगर उसने इनकार कर दिया तो वो कुछ कर बैठेगा, वो अपने साथ कुछ कर बैठेगा। और ऐसे मरीजों की जहनी हालत से फारान अच्छी तरह से वाकिफ थी। अगले रोज जैसे ही उसकी क्लिनिक का टाइम खत्म हुआ, अजलान बाहर बैठा उसका इंतजार कर रहा था। कहने लगा, मेरे साथ चलो और मेरे वालिदैन से कह दो कि तुम मेरी बीवी हो और हमने चंद रोज पहले निकाह किया है, किसी तरह से मेरी शादी रुकवा दो, मैं तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता, ये तो तुम अच्छे तरीके से जानती हो। वो बार बार उसे यही यकीन दिलाने की कोशिश कर रहा था। वो कहने लगी, ठीक है मैं तैयार हूँ। वो अजलान के साथ उसके घर चली गई, जहाँ एहसान साहब और नसीमा बेगम बड़े गुस्से में बैठे थे, लेकिन एक साइकोलॉजिस्ट और एक समझदार खूबसूरत लड़की को देखकर कुछ चुप से हुए थे। एहसान साहब कहने लगे, अगर तुम दोनों एक दूसरे को पसंद करते थे तो ये चोर रास्ता क्यों अपनाया? जवाब फारान ने दिया था। कहने लगी, इसलिए कि मैं आपकी हैसियत की नहीं, आप इनकार कर देते और अजलान को लगता था कि आप इनकार कर देंगे, वरना मैं इस चोर रास्ते के लिए तैयार नहीं थी। मैंने इसे बहुत बार समझाया कि तुम अपने वालिदैन से बात करो, लेकिन ये नहीं माना। ये सुनकर एहसान साहब ने बड़े गुस्से से अपने बेटे की तरफ देखा, फिर कहने लगे, मैं अपने दोस्त को इनकार कर चुका और इसके सामने जितना शर्मिंदा हो सकता था हो चुका। देखो लड़की, खानदानी लोग हैं हम, जो काम इसने कर लिया इसे इज्जत की चादर पहनाने में ही बेहतरी है। यकीनन तुमने भी अपने वालिदैन से ये बात छुपाई होगी। ये सुनकर फारान ने असबात में सर हिलाया। एहसान साहब कहने लगे, मैं रिश्ता लेकर आऊंगा, इसलिए सब कुछ इज्जत से हो जाए तो ज्यादा बेहतर है। फारान ने कहा, आप ठीक कह रहे हैं। यूं इन दोनों का रिश्ता भी तय हुआ और 1 महीने बाद रुखसती भी हो गई। फारान दुल्हन के कमरे में बैठी थी। उसे नहीं पता था कि किस्मत उसे ये रंग भी दिखा सकती थी। एक अजनबी जो कि उसका पेशेंट बनकर आया उसका शौहर बन जाएगा। अजलान जब कमरे में आया तो बदहवासी के आलम में था। उसने एक नजर भी फारान पर नहीं डाली। आते उसने रूम फ्रिज खोला, पानी की बोतल निकाली और ठंडा पानी मुंह को लगाकर पीना शुरू कर दिया। देखते ही देखते वो पूरी बोतल खत्म कर चुका था और ये देखकर फारान कुछ हैरान हुई थी। फारान उठकर अजलान के पास आ गई, लेकिन जैसे ही फारान ने अजलान के कांधे पर हाथ रखा वो बिदक कर पीछे हटा था। कहने लगा, छूना नहीं मुझे, मुझसे दूर रहो, मेरे करीब मत आना।
خدا کے لیے میرے قریب نہ آنا۔ فاران اس کی غیر ہوتی ہوئی حالت دیکھ کر کچھ پیچھے ہٹی۔ خدا کے لیے میرے قریب نہ آنا، کیونکہ اذلان کی رنگت ایک دم سفید پڑ چکی تھی، چہرے سے پسینہ بہ رہا تھا۔ لگ رہا تھا کہ اگر وہ اس کی ذرا بھی قریب آئی تو وہ شاید اپنے ہوش و حواس کھو بیٹھے گا۔ نفرت، مجھے لڑکیوں سے نفرت، ان کی قربت سے بھی نفرت۔ اگر تم نے مجھے چھونے کی کوشش کی تو میں تمہیں جان سے مار ڈالوں گا۔ وہ کچھ عجیب و غریب سی حرکتیں کر رہا تھا۔ پھل کی ٹوکری سے اس نے تیز دھار والا آلہ نکالا اور فاران کے سینے پر رکھ دیا۔ وہ بری طرح سے گھبرائی تھی کیونکہ وہ اپنے حواسوں میں نہیں تھا۔ کہنے لگی، اذلان کیا ہوا ہے تمہیں؟ میں تمہارے قریب نہیں آ رہی، پیچھے کرو اسے۔ یہ کہہ کر اس نے وہ نوکیلی چیز اس کے ہاتھ سے پکڑ کر دور پھینکی تھی اور اب اذلان گہرے گہرے سانس لے رہا تھا۔ جیسے ہوش کی دنیا میں واپس آیا تو صوفے پر بیٹھ گیا، اپنے دونوں ہاتھوں سے اپنا سر پکڑ لیا۔ فاران کہنے لگی، جسٹ ریلیکس۔ ایک نظر اذلان نے فاران کے چہرے پر ڈالی جو بے حد خوبصورت لگ رہی تھی، لیکن پھر اس کے اندر کا خوف اس پر غالب آنے لگا۔ کہنے لگا، چینج کرو، اپنا ہاتھ منہ دھو لو پلیز۔ وہ پورے کا پورا کانپ رہا تھا۔ فاران نے اٹھ کر کپڑے تبدیل کیے، اپنا چہرہ بھی دھو لیا۔ وہ بالکل سادگی میں آ گئے۔ اذلان کہنے لگا، تم بیڈ پر سو جاؤ، میں صوفے پر سو جاتا ہوں۔ فاران کہنے لگی، نہیں، آپ بیڈ پر لیٹ جائیں، میں ایڈجسٹ کر لوں گی صوفے پر۔ اذلان نے کچھ بھی جواب نہیں دیا، بس بیڈ پر آ کر بیٹھ گیا۔ کافی خوش شکل جوان تھا، پہلی بار اس نے اس کے چہرے کو غور سے دیکھا تھا۔ چند لمحے تو وہ اسے دیکھتی ہی رہی، اس کے اٹھنے بیٹھنے بات کرنے کے انداز کو نوٹ کرتی رہی۔ وہ سب کے سامنے بالکل نارمل ہوتا تھا کہ اس سے زیادہ سمجھدار کوئی ہے ہی نہیں۔ اپنے بزنس کی بات کو اپنے والد سے جب کر رہا ہوتا تو کافی سمجھدار اور تجربہ کار لگتا، اپنے کام میں کافی پروفیشنل تھا، لیکن جیسے ہی وہ کمرے میں آتا اس کی حالت تو یکسر بدل جاتی تھی، کسی خوفزدہ بچی کی طرح وہ سہم جاتا تھا۔ ایک ہفتہ گزر گیا تھا، فاران اس کے بالکل قریب نہیں آئی تھی، لیکن اس سے بات چیت ضرور کرتی تھی۔ باتوں سے اسے لگا شاید ماضی میں اذلان کے ساتھ کچھ ایسا ہوا ہے جس سے وہ اس مزاج کا ہو گیا، کیونکہ باقی ہر معاملے میں وہ سمجھداری سے کام لیتا تھا۔ فاران کے ساتھ اس کا رویہ بہت اچھا تھا، لیکن کمرے سے باہر کھانا مل کر کھاتے تھے، کبھی لانگ ڈرائیو پر چلے جاتے تھے، لیکن جیسے ہی کمرے میں آتا اس کی رنگت سفید پڑنے لگتی تھی۔ ایک بار فاران گہری نیند صوفے پر سو رہی تھی، کمرے میں گھپ اندھیرا تھا، باہر بہت طوفانی بارش شروع ہو چکی تھی، بڑے زوروں سے بادل گرج رہے تھے۔ جب فاران اذلان کے چلانے کی آواز سن کر ایک دم جاگی تھی۔ فاران، کہاں ہو تم؟ اندھیرا کیوں ہو رہا ہے؟ خدا کے لیے روشنی کرو، میرے پاس آؤ، میرا دم گھٹ رہا ہے۔ اذلان کی آواز سن کر وہ اندھیرے میں ہی اٹھ کر کھڑی ہوئی۔ بجلی چمکنے سے کمرے میں کچھ روشنی پیدا ہوئی۔ وہ بیڈ کے کراؤن سے لگا کانپ رہا تھا۔ فاران نے جیسے ہی بورڈ پر بٹن دبایا تھا کہ کمرے میں روشنی ہو جائے تو شاید لائٹ نہیں تھی، کمرے میں گھپ اندھیرا تھا۔ اذلان کہنے لگا، ادھر میرے پاس آؤ، مجھے ڈر لگ رہا ہے۔ وہ فوراً سے اذلان کے پاس چلی گئی، اس کا ہاتھ پکڑا، اس کے پاس بیٹھ گئی۔ کہنے کی، لائٹ نہیں ہے اور تم ڈر رہے ہو؟ بارش سے ڈرتے نہیں ہیں؟ وہ شاید بہت زیادہ خوفزدہ تھا، اسی لیے اس کا ہاتھ کھینچ کر اس کو اپنے ساتھ بھیج چکا تھا، اپنے سینے سے لگا کر اس کی کمر پر خوف سے اپنے دونوں ہاتھ لپیٹ چکا تھا۔ پہلی بار فاران کے ہوش ہوئے تھے، اپنے اندر پہلی بار اس نے کسی اور کا دل بھی دھڑکتے ہوئے سنا تھا، محسوس کیا تھا۔ اس وقت اذلان کا دل اس کے پہلو میں بڑی زوروں سے دھڑک رہا تھا۔ ایک کرنٹ سا تھا جو فاران کو لگا تھا، مگر اپنا آپ اذلان سے چھڑوا نہیں پائی۔ مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے، مجھے بارش سے ڈر لگ رہا ہے، مجھے اکیلا چھوڑ کر مت جاؤ، تم پاس ہوتی ہو تو ڈر کم لگتا ہے۔ فاران کہنے لگی، میں تمہارے پاس ہوں، میں تمہیں چھوڑ کر کہیں نہیں جا رہی۔ یہ کہہ کر اس نے اپنا آپ چھڑوانا چاہا تھا، لیکن وہ مزید اپنے ساتھی سے بھیج گیا، اپنے لب اس کی گردن پر رکھ چکا تھا، جیسے اس کے اندر پناہ تلاش کر رہا ہو، اس کے اندر کہیں چھپ جانا چاہتا ہو۔ لیکن فاران فطری جذبے کے تحت نروس ہوئی تھی۔ اذلان، پلیز مجھے چھوڑو، میں یہی ہوں تمہارے پاس۔ گھبراتے ہوئے فاران نے جیسے التجا کی تھی، مگر اسی وقت زوردار بادل کے گرجنے کی آواز آئی اور وہ اپنا پورا چہرہ فاران کے سینے میں چھپا چکا تھا۔ حالانکہ یہ بات طے ہو چکی تھی کہ جب تک فاران اس کا علاج کرے گی اس کاغذی رشتے میں اذلان کے ساتھ جڑی رہے گی، لیکن اس کے بعد دونوں کی راہیں الگ ہو جائیں گی۔ لیکن اب اذلان کا خوف فاران کی نیندیں ضرور اڑا چکا تھا۔ فاران کا دل ایک الگ لے پر چلنے لگا تھا۔ مجھے خود میں چھپا لو پلیز، مجھے ڈر لگ رہا۔ اذلان کی بات پر کچھ تو فاران بھی بے بس ہوئی تھی۔ جو کچھ وہ خوف کے مارے اس کے ساتھ کر رہا تھا، شاید اذلان کو ہوش نہیں تھی، لیکن وہ ہوش و حواس میں تھی۔
कुछ कुछ वो भी खुद ही उसे चाहने लगी थी। वो अच्छा लगने लगा था, इसीलिए वो भी उसकी कमर पर हाथ रख चुकी थी, इसमें खोने लगी थी। अजलान अपने लब उसके होंठों पर रख चुका था, शायद वो भी खोने लगा था। एक फितरी सा रिश्ता था, दोनों ही बेखुद से होने लगे थे। इससे पहले कि फारान भी अजलान में मुकम्मल तौर पर खो जाती, एकदम कमरे की लाइट चली थी, जैसे दोनों को होश आया था। एकदम से अजलान ने उसे छोड़ा और फारान भी पीछे हटी थी। अब वो लंबे लंबे सांस ले रहा था, कुछ शर्मिंदा था, मगर फारान उसे ही देख रही थी। वो कहने लगा सॉरी। अपने होठों को आस्तीन से साफ करते हुए वो खिफत से बोला, जहां फारान की लिपस्टिक के निशान पड़ चुके थे। सॉरी फॉर व्हाट? तुम मेरे शौहर हो, मेरे करीब आ सकते हो, मेरी हर चीज पर तुम्हारा हक है। ये कहकर वो उठकर अपने सोफे पर चली गई। अजलान बेड की चादर अपनी मुट्ठियों में दबोच चुका था। आंखों के सामने पहली बार कुछ परछाइयां दिखाई देने लगी। मुझे छोड़ दो, मुझे छोड़ दो, मैं अम्मी को बताऊंगा, मुझे छोड़ दो। क्यों मेरे कपड़े उतार रही हो? एक बच्चे की बाजकश उसे सुनाई दी। एक दर्द की लहर अजलान के सर से उठी। जो छोड़ दो, मेरे करीब मत आओ। क्यों मेरे कपड़े उतार रही हो? दूर रहो मुझसे। एक दीवानगी थी जो अजलान पर छाने लगी थी। वो आहिस्ता आहिस्ता बार बार ये अल्फाज कह रहा था और अपने बटन अपने हाथों से खुद ही खोल रहा था। फिर खुद ही कहने लगा, मत खोलो मेरे बटन, छोड़ दो मुझे। फारान उससे कुछ फासले पर खड़ी उसे सब कुछ करता देखकर कहने लगी, अजलान होश में आए, शायद आप कोई ख्वाब देख रहे हैं, अपनी आंखें खोलें, कोई आपके बटन नहीं खोल रहा, आप ठीक हैं, अपने कमरे में हैं। वो ये कहते हुए उसके करीब आई थी, लेकिन अगले ही पल उसने अपनी आवाज ऊंची कर दी, चिल्लाते हुए कहने लगा कि छोड़ो, छोड़ो मुझे, मत करो मेरे साथ ऐसे, प्लीज छोड़ो। अम्मी, अम्मी देखिए इसकी तरफ, ये मेरी पैंट खींच रही है, अम्मी कहाँ है आप? वो चीख चीख कर ये सब कुछ कह रहा था। उसकी इस कदर बुलंद आवाज थी कि फारान का चेहरा शर्म से लाल सुर्ख हो गया था। अगर कमरे से बाहर कोई ये सब कुछ सुन लेता तो क्या कहता? शायद उसकी आवाज कमरे के बाहर तक भी गई थी, मगर कोई समझ नहीं पाया था कि आखिर अजलान कह क्या रहा है। वो फौरन उसके करीब आई, दोनों हाथ उसके कांधों पर रखे और कहने लगी, अजलान प्लीज, अपनी नहीं तो मेरी इज्जत का तो ख्याल किया करें, प्लीज आंखें खोलो, देखें, शायद आप कोई ख्वाब देख रहे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है, आंखें खोले। वो जल्दी से साइड टेबल से एक दवा निकालने लगी कि तभी कमरे के दरवाजे पर दस्तक हो चुकी थी। जैसे ही दरवाजे पर दस्तक हुई तो अजलान भी जैसे ख्वाब की दुनिया से बाहर निकल आया था। खुद को हाथ लगाकर देखने लगा। वो पसीने से शराबूर हो चुका था। फारान की आंखों में भी आंसू आ चुके थे। शर्म के मारे उसे कुछ समझ नहीं आ रही थी कि क्या करे। मरे मरे कदमों से चलती हुई दरवाजे के पास आई। दरवाजा खोला तो सामने अजलान की वालदा खड़ी थी। घबराए हुए अंदाज में एक नजर अपनी बहू को देखा और फिर बेटे को कहने लगी कि क्या हुआ, ऐसे चीख क्यों रहे हो, सब खैरियत तो है ना? एक तो ये लाइट भी नहीं है, बारिश हो रही है और फिर पता नहीं ये सब कुछ। फारान तो समझ नहीं पा रही थी कि क्या बोले। उसका जिस्म भी कांप रहा था। जब अजलान ने अपनी माँ को देखा तो हिचकिचाते हुए कहने लगा, कुछ नहीं, कुछ भी नहीं अम्मी। ये तो फारान को डर लग रहा था, बाहर बाहर बादल चमक रहे हैं ना, तो ये डर गई थी और इसने मुझे भी डरा दिया, और तो कुछ भी नहीं है, आप जाकर सो जाएं। नसीम बेगम तो गहरी सांस खारिज करके रह चुकी थी। अपने बेटे के बालों में हाथ फेरा और वहां से चली गई, मगर फारान तो दरवाजा बंद करके वहीं जमीन पर ही गिर चुकी थी। दिल बड़ी जोर जोर से धड़क रहा था। आज तो उसकी इज्जत का फालूदा होने वाला था, मगर उसे इतना तो समझ आ चुका था कि माजी में कुछ तो जरूर हुआ है अजलान के साथ, जिसकी वजह से ये सब हो रहा है। वो जिस तरह की बातें कर रहा था वो आम लोग नहीं करते, मगर धीरे धीरे ही वो उसे ठीक कर सकती थी। साइड टेबल से वो उसके लिए सुकून की दवा निकाल रही थी, मगर तभी उसने अपनी अलमारी से खास किस्म की दवा निकाली। फौरन से खाने लगा, मगर जैसे ही वो दवा फारान ने देखी तो आगे बढ़कर उससे दवा ले चुकी थी। कहने लगी, ये क्या खा रहे हैं आप, छोड़े इसे, मुझे दिखाएं। उसके करीब आने पर डरकर पीछे हटा। वो कहने लगी कि अजलान प्लीज, मैं आपको खा नहीं रही। क्या मेरे दांत किसी खौफनाक दरिंदे जैसे हैं? देखें, क्या मैं आपको काट सकती हूँ? अपने हाथ देखें और मेरे हाथ देखें, आपसे 2 गुना छोटे हाथ हैं मेरे। भला मेरे नाजुक से हाथों से आपको क्या नुकसान पहुंच सकता है? आप तो मुझसे कहीं ज्यादा बहादुर हैं। कोई छोटे बच्चे तो नहीं है जो मैं आप पर हावी हो जाऊंगी। देखें मुझ में कितनी कमजोर हूं मैं आपके सामने। वो बस किसी तरह उसे समझाकर ये यकीन दिलाना चाह रही थी कि उसके सामने कमजोर है, उसे नुकसान नहीं पहुंचा सकती। अजलान लाशऊरी तौर पर उसी को उससे बाजू से पकड़कर आईने के सामने ले गया।
ایک نظر خود کو دیکھا پھر اسے. وہ جو بمشکل اس کے کاندھے تک آ رہی تھی, دبلی پتلی نازک سی لڑکی. وہ شاید اسے دیکھ کر یہ ڈھارس ہو چکی تھی کہ یہ میرے ساتھ کچھ نہیں کر سکتی. وہ دوائی اس کی طرف کر کے کہنے لگا, اچھا تم میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتی, پتا ہے مجھے. میں تمہیں اپنا کچھ بگاڑنے بھی نہیں دوں گا. اور یہ دوائی تو میں بچپن سے کھاتا آ رہا ہوں. تمہیں نہیں پتا کیا ڈاکٹر نے کہا تھا یہ دوائی میں نے تب تک کھانی ہے جب تک مجھے وہ سائے نظر آئیں گے, جب میں رات کو ڈر کر اٹھ جاؤں گا. ڈاکٹر نے کہا تھا یہ دوائی نہیں چھوڑنی, مگر تمہاری وجہ سے میں نے یہ دوائی چھوڑی تو دیکھو میری کیا حالت ہو گئی. کہیں سچ مچ تم میرے پاس تو نہیں آئی تھی. وہ خود کو ہاتھ لگاتے ہوئے یہ کہہ رہا تھا, جبکہ فاران اس کے ہاتھ سے فوراً وہ دوا جھپٹ چکی تھی. وہ کچھ ٹیبلٹس تھی جن پر جو نام لکھا تھا پڑھ کر فاران چونک چکی تھی. اس نے وہ دوا اپنے پاس ہی رہنے دی اور اپنے پاس سے ایک سکون کی دوا اسے دی کہ چلو شاباش یہ لے کر سو جا. اور ازلان کسی بچے کی طرح وہ دوا لے کر اپنے بستر پر لیٹ چکا تھا. یہ دیکھ کر فوراً ہی فاران نے کچھ سوچا تھا, کیونکہ یہ دوا تو میموری لاس کرنے کے لیے تھی. سائنس نے بھی ابھی تک اتنی ترقی نہیں کی تھی کہ کسی شخص کی مکمل طور پر یادداشت غائب کر سکے, مگر یہ ایسی دوا تھی جو دماغ میں ایسا رد و بدل کرتی تھی کہ کچھ برے خیالات اور حال ہی میں ہونے والے حادثے کی وجہ سے ہونے والا ڈپریشن اور خوف ختم کیا جا سکتا تھا. اور اس سے یہ بھی ممکن تھا کہ انسان کے ساتھ ماضی میں جو کچھ غلط ہوا ہے اس کو وہ بھول جائے, لیکن اگر اس دوا کا استعمال کم کر دیا جائے تو دوا لینے والا شخص پاگل بھی ہو سکتا تھا. ایک گہری سانس خارج کر کے فاران رہ چکی تھی. دھیرے دھیرے اس کے دل میں ازلان کے لیے محبت تو پنپنے ہی لگی تھی. وہ جو سمجھ رہی تھی کہ یہ کاغذی رشتہ ہے, وہ ازلان کا علاج کر کے اس سے طلاق لے لے گی, مگر اب چپ سی ہو گئی تھی. وہ اس کا نہ صرف ایک مریض تھا بلکہ شوہر بھی تھا, اس کا لباس تھا, اور اب ساری زندگی اسی کے ساتھ اس نے گزارنی تھی, اور وہ اپنے شوہر کو ٹھیک کر کے ہی رہے گی. وہ خود سے ہی یہ وعدہ کر چکی تھی. اگلی صبح جب وہ اٹھی تو ازلان کی آنکھ کمرے میں پھیلی ہوئی خوشبو سے کھلی. جیسے اس نے آنکھیں کھول کر دیکھا تو سامنے نہا کر اپنے بالوں کو پھیلائے فاران تیار ہو رہی تھی. اسے اتنا تیار دیکھ کر ازلان ایک پل کو تو اسے دیکھتا ہی رہ گیا. وہ تو بے حد حسین لگ رہی تھی. مسکرا کر اس نے ازلان کو دیکھا تو وہ آنکھیں نیچی کرتے ہوئے کہنے لگا, تم کیا اتنا تیار ہو کر اپنے کلینک جاؤ گی؟ تو وہ فوراً ہنس کر کہنے لگی, ارے کلینک کون جا رہا ہے, میں تو آج بس گھر میں رہنے والی ہوں, آپ کے ساتھ, آپ کی امی ابو کے ساتھ. بس آج میں چاہتی ہوں کہ ہم سب گھومنے پھرنے کے لیے جائیں اور خوب سارا انجوائے کریں. یہ سن کر ازلان بھی ہلکا سا مسکرایا تھا. فاران نے یہ بات نوٹ کی تھی کہ وہ اپنی امی کے ساتھ ٹھیک رہتا ہے, اپنی ماں سے وہ نہیں ڈرتا. سب کو وہ خود ہی پکنک کے لیے تیار کر چکی تھی, اور پھر اسلام آباد کی خوبصورت پہاڑی وادیوں میں جا کر وہ چاروں گھومنے پھرنے لگے تھے. وہ جس طرح اس کے ماں باپ کے ساتھ رہ رہی تھی, ہنستی مسکرا رہی تھی, سب کو کھانا نکال کر دے رہی تھی, اسے دیکھ کر دھیرے دھیرے ازلان تھوڑا بہت اس کے ساتھ نارمل ہو ہی چکا تھا. جب احسان صاحب اپنی بیوی کا ہاتھ پکڑ کر مسکراتے ہوئے دور پہاڑوں پر جمی برف دکھا رہے تھے, تبھی ازلان نے بھی اپنے باپ کو دیکھ کر اپنی بیوی کا ہاتھ پکڑ لیا. فاران کے چہرے پر مسکراہٹ پھیلی تھی, دل کی دھڑکنیں دھیمی پڑی تھی, جیسے وہ پہلی منزل پر قدم رکھ چکی تھی. یہی مارکا تو اسے سر کرنا تھا, مگر پھر بھی وہ اسے بالکل بھی غیر محسوس انداز میں بات کیے جا رہی تھی, جیسے سب کچھ نارمل ہو. پھر مسکراتے ہوئے جب وہ ایک طرف جا کر بیٹھے تو وہ اسے کہنے لگی, آپ کب سے وہ دوا لے رہے ہیں جو رات کو آپ مجھے دکھا رہے تھے؟ وہ کچھ پل کے لیے تھوڑا سا سیریس ہوا, پھر کہنے لگا, یہی کوئی 10 سال کی عمر سے. کچھ خاص تو یاد نہیں, مگر ہاں 9-10 سال کا ہی تھا جب سے میں وہ دوا کھا رہا ہوں. یہ سن کر وہ کچھ سوچنے لگی, پھر کہنے لگی, اچھا تو کون سی ڈاکٹر نے آپ کو یہ دوا دی تھی؟ ازلان ہنس کر کہنے لگا, کیوں تمہیں پتہ نہیں یہ دوا کس لیے استعمال ہوتی ہے؟ یہ میرے ڈر کو کچھ دیر کے لیے بھگا دیتی ہے, اور مجھے جو وہ کالے سے سائے نظر آنا شروع ہو جاتے ہیں نا, وہ بند ہو جاتے ہیں. تم سے پہلے میں اسی ڈاکٹر کے پاس جاتا تھا, مگر پھر جب میں نے اس سے کہا تو اس نے میری یہ ڈوز بڑھا دی. کہنے لگا کہ تم صرف یہ دوا کھاتے رہو, تمہارا یہ ڈر ختم ہو جائے گا. اور یہ کہہ کر اس نے مجھے وہاں سے جانے کو کہہ دیا. مگر میں جتنی زیادہ دوا کھا رہا تھا تو مجھے لگ رہا تھا جیسے میرے دماغ میں طوفان برپا ہو چکا ہے, اسی لیے پھر میں نے دوا لینا بہت کم کر دی تھی. 1 ہفتہ دوا چھوڑی تو دماغ میں پھر سے وہ کالے سائے بننے لگے. مجھے لگا میں پاگل ہو جاؤں گا. پتہ نہیں یہ دوائیں کیسا نشہ ہوتی ہیں جو ایک بار لینا شروع کر دے منہ سے چھوٹتی ہی نہیں. ازلان نے گہری سانس خارج کر کے بولا تھا, اور اسی کے ساتھ ہی ڈاکٹر کا نام بھی بتا چکا تھا. فاران ڈاکٹر کا نام جان کر کچھ سوچ چکی تھی. یہ پکنک اس نے کامیاب رہی تھی. گھر جانے کے بعد ازلان بیڈ پر تھا, اسے دیکھ رہا تھا. اسے اپنے ساتھ بیڈ پر جگہ خالی چھوڑی تھی, یہ سوچ کر کے شاید اس کے پاس آ کر بیٹھے گی, مگر وہ جان بوجھ کر خود اس سے دور رہ رہی تھی تاکہ وہ کمفرٹیبل محسوس کرتے ہوئے خود اس کی جانب آئے.
कुछ देर तो अजलान उसे देखता रहा, मगर फारान उसे देखकर कहने लगी, क्या हुआ, बैठे क्यों हैं, सो जाएं, काफी रात हो गई है। और फिर वो खुद भी सोफे पर जाकर सो चुकी थी। अजलान उससे कहना चाहता था कि तुम यहाँ मेरे पास आओ, मैं उस रात की तरह तुम्हारे इन लबों को छूना चाहता हूँ, मगर फिर कुछ बोल ही ना पाया। वो भी बेड पर लेट कर सो चुका था। अगली सुबह जब वो तैयार होकर ऑफिस के लिए निकला तो पीछे से बहाना करके वो भी घर से निकल चुकी थी और डॉक्टर इफ्तिखार यासिर के क्लिनिक पर पहुंच चुकी थी। अपने सामने अपनी जूनियर साइकोलॉजिस्ट को देखकर उनके माथे पर बल पड़े थे, क्योंकि डॉक्टर इफ्तिखार यासिर अपने सामने जूनियर साइकोलॉजिस्ट को देखना कुछ खास पसंद नहीं करता था। फिर भी झूठे मुंह मुस्कुराहट सजाकर वो फारान से बात करने लगा। फारान ने बगैर कुछ तमहीद बांधे सीधी बात की। जब अजलान के केस के बारे में उससे बात की तो डॉक्टर इफ्तिखार यासिर ने पहला सवाल ये किया कि तुम ऐसे अजीबो गरीब मरीज के बारे में क्यों पूछ रही हो। फारान कहने लगी, इसलिए क्योंकि वो मेरे शौहर हैं। डॉक्टर इफ्तिखार ने तो ये सुनकर अपने माथे पर बल डाले थे। अपनी सीट से खड़े होकर कहने लगी, नामुमकिन, मैं मान ही नहीं सकता कि अजलान शादी कर सकते हैं। उस जैसा शख्स अगर सांस ले रहा है वही बहुत बड़ी गनीमत है। वो तो औरतों से दूर भागता है, उसे औरतों से खौफ आता है, मतलब वो तुम्हारे साथ शादी कैसे कर सकता है, क्या वो ठीक हो गया है। मगर फारान एक गहरी सांस खारिज करके कहने लगी, नहीं, अभी तक वो ठीक नहीं हुआ, अभी तक उनकी बीमारी वैसी की वैसी ही है और मैं जानना चाहती हूँ कि आखिर ऐसा क्यों है। जब फर्स्ट टाइम वो आपके पास आए थे तो ऐसा क्या हुआ था, क्या बताया था अजलान ने आपको। वो ये सब बोल रही थी और डॉक्टर इफ्तिखार ने कुछ सोचते हुए दराज में से पुरानी फाइल्स निकालना शुरू कर दी। जब पहली बार उनके पास आया था अमूमन वो अपने पास मरीजों की सारी डिटेल्स रखा करते थे। उनके पास अजलान की भी फाइल मौजूद थी जिसमें शुरू से लेकर अब तक उसकी इस बीमारी के बारे में लिखा गया था। सब कुछ पढ़ने के बाद जब उन्हें कुछ साल पहले की सारी बातें याद आने लगी तो फारान को शुरू से लेकर आखिर तक लफ्ज ब लफ्ज सारी बातें बता चुके थे। पहली बार जब उन्होंने अजलान से मालूमात ली तो उसे खास किस्म की दवा देकर उससे सारा सच बुलवाया। सब जानकर तो फारान यूं थी जैसे काटो तो खून ना निकले। गुस्से और गम के मिले जुले तासुरात थे। तभी वो गुस्से से डॉक्टर इफ्तिखार को भी कह चुकी थी कि आपने से ऐसे जहर में मुब्तला क्यों किया कि अगर आज उस दवा को लेना छोड़ दे तो वो मर सकता है, जबकि प्रोफेशनल साइकोलॉजिस्ट होने के नाते आपका हक बनता था कि आपको चाहिए कि 2 महीने लग जाते, 2 साल लग जाते या फिर 20 साल, मगर धीरे धीरे इस ट्रॉमा से अजलान को निकाल लाते। मगर आपने दवाइयां अजलान को पकड़ा दी। वो सच्ची खासी सुनाकर वहां से बाहर निकल चुकी थी और डॉक्टर इफ्तिखार फौरन अपनी टाई की नॉट ढीली करते हुए कहने लगे, हैरत है, मीठी छुरी बनकर सारी सच्चाई बुलवा ली और अब मुझे ही बातें सुनाकर जा रही है। खैर, मुझे कहाँ फर्क पड़ना है। ये कहकर वो एक और फाइल देखने में मसरूफ हो चुके थे। वो फौरन से सीधा घर आई थी। जो अल्फाज उसके जहन में गूंज रहे थे वो कोई आम बात नहीं थी, मगर ये सच था या फिर झूठ, वो हकीकत अजलान के मुंह से भी सुनना चाहती थी। वो जैसे ही कमरे में दाखिल हुई तो सामने अजलान बगैर शर्ट के खड़ा था। अभी अभी शायद नहाकर आया था और अलमारी से अपने लिए दूसरी शर्ट ढूंढ रहा था। जैसे उसने फारान को अपने सामने देखा तो थोड़ा बहुत घबराया और अपने आप को यूं छुपाने लगा जैसे वो कोई लड़की हो, लेकिन फारान उससे नजरें चुरा चुकी थी और फिर चुपचाप बेड पर बिखरी चीजें समेटने लगी। और अजलान कहने लगा, कौन सी शर्ट पहनी है आपको, मैं आपको निकाल देती हूँ। वो जो अपने आप पर हाथ रखे खड़ा था फौरन हाथ पीछे कर गया। कहने लगा कि तुम्हारी नीयत मुझे देखकर खराब तो नहीं होती। उसके सवाल पर फारान हंसी थी। कहने लगी, क्यों, आप कोई लड़की है और मैं कोई आपको कोई लोफर नफंगा गुंडा नजर आ रही हूँ जो आप जैसे चिकने से लड़के को देखकर मेरी नीयत खराब हो जाएगी। वो जिस अंदाज में हंसी थी अजलान जल्दी से एक शर्ट लेकर फौरन पहन चुका था और अब धीरे धीरे अपने बटन बंद कर रहा था। माथे पर बल डालकर कहने लगा, फिर भी तुम्हें मुझे देखकर क्या कुछ भी महसूस नहीं होता। उसे एक नजर देखकर वो कहने लगी कि महसूस तो होता है, आखिर को मेरे शौहर हैं आप, लेकिन आप तो बस मुझे शक की नजरों से ही देखते रहते हैं, जैसे पता नहीं मैं आपको खा जाऊंगी। हालांकि इतना तो लड़कियां डरती हैं। क्या मैं आपको सच में ऐसी लगती हूँ जो आपके साथ कुछ गलत करूंगी? देखिए मुझे। वो अपनी आंखें पटपटाकर ये सब कुछ बोली तो अजलान मुस्कुरा उठा था। धीरे धीरे चलता हुआ वो उसके करीब आया और अपना हाथ कपकपाते हुए उसके कांधे पर रखकर कहने लगा, मुझे पता नहीं कि ये सब कुछ सच है या झूठ, या फिर शायद मेरी दवाइयों का असर है कि जब से तुम मेरी लाइफ में आई हो मेरा डर खत्म होता जा रहा है। मैं बिल्कुल अब तुम्हारे साथ कंफर्टेबल महसूस करता हूँ। मुझे अब तुमसे वो वाली घबराहट और डर महसूस नहीं होता, मगर फिर भी कहीं ना कहीं मैं तुम्हारे करीब आने से डरता हूँ। तुम मेरी सिचुएशन समझ रही हो ना? फारान ने भी अपना हाथ अजलान के चेहरे की तरफ बढ़ाया, लेकिन फिर हवा में ही मुअल्लक करके कहने लगी कि मैं आपको छू लूं?
آپ کو برا تو نہیں لگے گا؟ اذلان اس کا ہاتھ پکڑ کر اپنے گال پر رکھ چکا تھا اور وہ بڑے پیار سے اس کی بڑی ہوئی داڑھی پر اپنا ہاتھ پھیر کر کہنے لگی، فکر مت کیجیے، میں بہت جلد آپ کو اس سچویشن سے نکال دوں گی، لیکن مجھے اس جڑ تک پہنچنا ہے جس وجہ سے آپ کی یہ حالت ہوئی۔ کیا آپ مجھے بالکل اپنا ایک دوست سمجھ کر بتا سکتے ہیں کہ آپ کو کب سے عورت سے خوف آنا شروع ہوا؟ اذلان ادھر ادھر دیکھنے لگا، پھر کہنے لگا کہ میں نہیں جانتا، میں بہت کچھ یاد کرنے کی کوشش کرتا ہوں، لیکن میرے دل میں صرف اس ڈر کے اور کچھ بھی نہیں ہے۔ فاران خاموش ہو چکی تھی، تبھی نسیمہ بیگم نے باہر سے آواز دے دی تو وہ اسے وہیں چھوڑ کر باہر آ گئی۔ ڈاکٹر افتخار صاحب نے جو بات اسے بتائی تھی وہ کوئی عام بات نہیں تھی۔ اذلان کی عمر صرف 9-10 سال کی تھی جب وہ اپنے ماں باپ کے ساتھ رہتا تھا۔ احسان صاحب تو اپنی میٹنگ میں مصروف ہی ہوتے تھے، مگر وہیں نسیمہ بیگم بھی سوشل ورکر تھی۔ ان کی اپنی ایک ٹرسٹ فاؤنڈیشن تھی جسے وہ چلا رہی تھی۔ بہت سے لوگوں کی مدد کرنا، پھر اجتماعی بچیوں کی شادیاں کروانا، اس طرح کے کاموں میں وہ بڑھ چڑھ کر اپنے شوہر کا ساتھ دیا کرتی تھی۔ جہاں وہ دوسروں کی بھلائی کر رہی تھی وہیں وہ اپنے بچے پر دھیان دینا بالکل کم کر چکی تھی۔ گھر میں انہوں نے ایک ملازمہ رکھی ہوئی تھی جس کا نام شبانہ تھا۔ شبانہ صرف 18 سال کی تھی، تب سے ہی وہ اس گھر میں کام کاج کے لیے آتی تھی۔ شبانہ اکثر اپنی کہانی سناتے ہوئے کہا کرتی تھی کہ میری عمر صرف 14 سال تھی جب میرے گھر والوں نے میری شادی کروا دی۔ میرا شوہر نہ دن کو چین لینے دیتا نہ ہی رات کو، ہر وقت میرے ساتھ بس ایک ہی کام کرتا رہتا۔ پھر جب میں ماں بنی تو کچی عمر کی تھی، اس لیے میرے بچے میرے پیٹ میں ہی مر جایا کرتے تھے، جس پر مجھے میرا شوہر بہت مارتا تھا۔ ایک دن اس کا ایکسیڈنٹ ہو گیا اور وہ مر گیا، اور میں بیچاری در در کی ٹھوکریں کھانے کے لیے رہ گئی۔ وہ لوگوں کے گھروں میں کام کر کے گزارا کرتی تھی۔ نسیمہ بیگم نے اس کی کہانی سنی تو وہ بھی اپنا نرم دل رکھتے ہوئے اسے اپنے گھر میں ملازمہ رکھ چکی تھی اور اذلان کی ساری ذمہ داری شبانہ کو دے دی تھی کہ تم اسے سنبھالو گی اور ہمارے گھر کے کام کاج بھی دیکھو گی۔ یوں وہ ان کے گھر کی خاندانی ملازمہ ہو چکی تھی۔ نسیمہ بیگم صبح صبح اپنے بیٹے کو صرف ماتھے پر ایک بوسہ دے کر جایا کرتی تھی اور رات گئے تک اکثر تب ان کی واپسی ہوتی جب اذلان سو چکا ہوتا تھا۔ کمرے میں آ کر ایک نظر اسے دیکھتی اور اس کے بالوں میں ہاتھ پھیرتی اور گڈ نائٹ بول کر کمرے میں چلی جایا کرتی تھی۔ انہیں لگ رہا تھا جیسے بچے کو ہر آسائش دے کر انہوں نے بہت بڑا احسان کر دیا اور بچے کے لیے آسائشیں کافی ہی ہوتی ہیں، مگر اذلان جس عمر میں تھا اسے ماں باپ دونوں کی محبت کی ضرورت تھی۔ ایسے میں صرف وہ ملازمہ ہی تھی جو اس کے پاس موجود تھے۔ ایک شام جب شدید گرمی میں شبانہ سارے کام نمٹانے کے بعد نہا کر اذلان کے کمرے میں آئی تو وہ نکر شرٹ پہن کر بیڈ پر سو رہا تھا۔ کمرے میں AC لگا ہوا تھا، اس سے اسے بھی سکون آنے لگا تھا۔ بیڈ کے ایک طرف تو اذلان سویا ہوا تھا مگر باقی بیڈ خالی تھا۔ شبانہ اپنے بالوں کو پونچھتی وہیں بیڈ پر آ کر لیٹ گئی۔ ابھی اس کی آنکھ لگے کچھ دیر ہی ہوئی تھی جب اذلان نے اس طرف چہرہ کیا اور اپنی ٹانگ اور ہاتھ شبانہ پر رکھ دیا۔ شبانہ کو تو کرنٹ سا لگا تھا، وہ آنکھ کھول کر اسے دیکھنے لگی۔ یہی وہ وقت تھا جب شبانہ کے دل میں شیطان نے پہلا وار کیا تھا۔ شوہر کے ساتھ بتائے ہوئے لمحات اسے یاد آنے لگے۔ پچھلے 1-1.5 سال سے وہ شوہر کے بغیر رہ رہی تھی۔ ایسے میں دلی جذبات بار بار ٹھاٹھے مارتے دریا کی طرح اٹھتے تھے، مگر وہ کس طرح خود کو قابو کر لیتی تھی۔ مگر آج جب اس نے اذلان کو اپنے اتنے قریب دیکھا تو بھلے ہی وہ بچہ تھا مگر اس کے جذبات بھی بے قابو ہونے لگے تھے۔ اس نے اذلان کو خود سے دور نہیں کیا بلکہ اذلان کو اپنے مزید قریب کر لیا اور اس سے الٹی سیدھی حرکتیں کرنے لگی۔ اذلان نے جب اپنے وجود پر کسی کا پھرتا ہوا ہاتھ محسوس کیا تو فوراً اس کی آنکھ کھل چکی تھی، مگر جب اس نے شبانہ کو یوں اپنے پاس دیکھا تو گھبرا گیا۔ کہنے لگا تم یہاں پر کیا کر رہی ہو؟ اٹھو میرے بیڈ سے۔ مگر وہ فوراً مزید اس کے قریب آ گئی۔ اذلان ڈر چکا تھا، کہنے لگا کہ کیا کر رہی ہو؟ ہاتھ مت لگاؤ مجھے، کیوں مجھ سے ایسی گندی حرکتیں کر رہی ہو؟ مگر شبانہ کہنے لگی بالکل چپ رہو، اتنا تو کر ہی سکتے ہو، کچھ غلط نہیں ہو رہا تمہارے ساتھ۔ ارے مرد ہو، مجھ سے سکون لو۔ وہ بچہ تھا، ناسمجھ تھا، کچھ سمجھ نہ سکا، بس روتے ہوئے کہنے لگا میں اپنی امی کو بتاؤں گا تم میرے ساتھ یہ سب کچھ کرتی ہو۔ شبانہ بھی ہنس پڑی تھی کہ اچھا بتا کر دیکھ لینا، دیکھتی ہوں تمہاری سنتی ہے یا میری۔ اس کے بعد کئی بار اذلان نے اپنی امی کو بتانا چاہا مگر ہر بار ہی یہ کہتی کہ یہ کیسی باتیں کر رہے، بھلا یہ تمہیں کیسے تنگ کر سکتی ہے؟ ارے یہ تو تمہارا خیال رکھتی ہے، تم نے ہی اسے تنگ کیا ہوگا، تمہاری شرارتوں سے واقف ہوں میں۔ وہ اسے کسی نہ کسی طرح خاموش کروا دیتی کہ شبانہ پر انہیں اندھا یقین تھا اور اپنے بچے کو جھوٹا سمجھتی تھی۔ کچھ لفظ بھی ایسے تھے کہ کھل کر اذلان اپنے ماں باپ کو بتا ہی نہیں پایا تھا۔ موقع پا کر اسے غلط طریقے سے چھوتی رہتی اور اسے مجبور کرتی کہ مجھے یہاں چھوؤ، میرے ساتھ ایسے کرو، اور مجبوراً اذلان کو یہ سب کچھ کرنا پڑتا۔ وقت ایسے ہی گزرتا رہا۔ اذلان 12 سال کا ہو چکا تھا جب ایک رات شدید بارش ہونے لگی۔
گھر کی بیک سائڈ میں موجود ایک کمرہ شبانہ کو رہنے کے لیے دیا گیا تھا، مگر جیسے ہی بارش ہوئی تو شبانہ کے جذبات بھی بھڑکنے لگے۔ وہ چلتی ہوئی سیدھا اذلان کے کمرے میں آئی جہاں پر وہ سو رہا تھا۔ وہ آ کر اس کے ساتھ کمبل میں لیٹ گئی اور پھر اس کے بعد اذلان اس کی باہوں میں تھا۔ اذلان اس سے پہلے کچھ کہتا وہ اسے جھڑک کر خاموش کروا چکی تھی، اور پھر ساری رات اذلان کے ساتھ وہ خود کو تسکین پہنچاتی رہی۔ اذلان کی حالت یوں تھی جیسے ابھی اس کا سانس نکل جائے گا۔ جب اس نے اذلان کی حالت دیکھی تو گھبرا گئی۔ اذلان کی حالت بہت زیادہ خراب ہو چکی تھی، وہ بے ہوش ہو چکا تھا۔ اسے اسی حالت میں چھوڑ کر شبانہ کمرے سے باہر نکل آئی۔ اگلی صبح وہ بہانہ بنا کر گاؤں چلی گئی کہ میرے ابا کی وفات ہو گئی ہے اور مجھے گاؤں جانا ہے۔ نسیمہ بیگم نے بھی اسے کچھ پیسے دے کر روانہ کر دیا، مگر اس کے بعد وہ دوبارہ کبھی واپس آئی ہی نہیں تھی۔ ان سب کا اثر اذلان کے ذہن پر ایسا پڑا کہ وہ عورت ساتھ سے ہی خوف کھانے لگا تھا۔ یہی سچائی دوائیوں کے زیر اثر میں آ کر اذلان نے ڈاکٹر افتخار کو بتائی تھی۔ حقیقت جاننے کے بعد دھیرے دھیرے بڑے پیار سے فاران نے اسے حقیقت سے روشناس کیا تھا۔ جیسے ہی ڈاکٹر افتخار کی دی دوائیاں چھوڑی گئی اور فاران نے اپنی طرف سے ٹریٹمنٹ شروع کیا تو 1 ماہ کے اندر اندر ہی اذلان کو سب یاد آ چکا تھا۔ وہ جو اپنے خوابوں میں سائے دیکھا کرتا تھا وہ وہی نوکرانی تھی۔ اس نے خود فاران کو سب کچھ بتایا تھا کہ میرے ساتھ یہ سب کچھ ہوا تھا۔ اتنے سالوں بعد مجھے سب کچھ ٹھیک سے یاد آ چکا ہے، اور اگلے ہی پل وہ فاران کے گلے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا، جیسے وہ کوئی مرد نہ ہو بلکہ وہی 12 سال کا بچہ ہو۔ فاران کی آنکھوں میں بھی آنسو تھے۔ وہ غصے سے کہنے لگی کہ کیڑے پڑے اس عورت کو، اور یقیناً اب تک پڑ بھی چکے ہوں گے۔ ایسے مرد اور عورتوں پر تو دنیا اور آخرت دونوں میں عذاب ہوتا ہے جو معصوم بچوں اور بچیوں کی زندگی خراب کرتے ہیں۔ آج تک صرف مرد کو ہی نشانہ بنایا گیا کہ وہ معصوم بچیوں کے ساتھ غلط کرتے آئے ہیں، مگر کسی نے بھی ان عورتوں پر انگلی نہیں اٹھائی جو کتنے ہی کم سن لڑکوں کو زندگیاں تباہ کر دیتی ہیں۔ ایک گہری سانس خارج کر کے فاران رہ چکی تھی۔ اس میں اگر سب سے زیادہ غلطی تھی تو وہ ماں باپ کی تھی جو اپنے بچوں کو نوکرانیوں کے حوالے کر دیتے ہیں۔ کبھی گھر کا ڈرائیور یا چوکیدار معصوم بچیوں کی زندگی سے کھلواڑ کرتے ہیں تو کبھی انہیں ہراس کر رہے ہوتے ہیں، اور کبھی ایسی نوکرانیاں اسکول ٹیچرز یا پھر معصوم لڑکے کم عمری میں امیر گھروں کی ملازمت کرتے ہوئے اپنے ساتھ ایسی زیادتیاں کروا رہے ہوتے ہیں۔ اذلان بھی انہی میں سے ایک تھا جسے ٹھیک ہونے میں آج 15 سال لگ گئے تھے۔ دھیرے دھیرے اذلان کا ڈر ختم ہو چکا تھا، مگر فاران نے حقیقت اپنی ساس کو ضرور بتائی تھی۔ انہیں یہ ضرور بتایا تھا کہ جب آپ نے دوسروں کی فلاح کے لیے دن رات ایک کر دیے تھے تب گھر میں آپ کا اپنا بچہ اس قدر اذیتوں سے دوچار ہو رہا تھا اور وہ آپ کو بتا بھی نہ سکا۔ یہ سن کر وہ بھی رونے لگی تھی، مگر اب تو وقت ہی گزر چکا تھا۔ اذلان اور فاران کے بیچ کے تعلقات بہتر ہونے لگے تھے۔ وہ ڈرنا چھوڑ چکا تھا۔ اس رات ایک بار پھر بارش برس رہی تھی۔ جب ساری اذیتوں کو دفن کر کے اذلان نے فاران کو اپنے قریب کیا تھا، اسے خود کہا تھا کہ یہاں میرے پاس بیڈ پر آؤ، آج کے بعد تم صوفے پر نہیں سو گی، اور پھر کبھی اس کی آنکھوں پر تو کبھی اس کے لبوں پر اپنے لب رکھنے لگا تو کبھی اس کی گردن پر اپنا لمس چھوڑنے لگا۔ کمرے میں فاران کی ہلکی ہلکی سسکیاں گونج رہی تھی۔ وہ دونوں ایک دوسرے پر اپنا سب کچھ وار چکے تھے۔ فاران نے اپنی کوششوں سے اپنے شوہر کو ٹھیک کر دیا تھا، اور بہرحال شادی کے 7 ماہ بعد ان کی زندگی کی شروعات ہو چکی تھی۔ نسیمہ بیگم تو اس نوکرانی کو سزا دینا چاہتی تھی جس نے اس کے بچے کی زندگی خراب کی تھی۔ 15 سالوں سے جانے وہ اپنے اندر کیسی جنگ سے لڑ رہا تھا۔ جس گاؤں میں وہ رہتی تھی اس کا پتہ کروایا گیا، جس کے بعد جو حقیقت سامنے آئی اس سے نسیمہ بیگم کا تو جسم ہی کانپ کر رہ گیا تھا۔ حقیقت یہ سامنے آئی تھی کہ وہ نوکرانی گاؤں آنے کے بعد یہاں کے چودھریوں کے ہاں کام کرنے لگی، اور اس نے وہی حرکت گاؤں کے چودھری کے بچوں کے ساتھ بھی کی تھی، جس کے بعد پورے گاؤں والوں نے اسے پتھر مارے تھے۔ لوگوں نے اسے گاؤں میں رکھنے سے ہی انکار کر دیا تھا۔ اس عورت پر ایسی پھٹکار پڑی تھی کہ اب کبھی کچروں کے ڈھیر سے کھانا چن کر کھاتے ہوئے نظر آتی ہے اور کبھی کسی سڑک کنارے بیٹھی بھیک مانگ رہی ہوتی ہے۔ وہ ایسی پاگل ہو چکی ہے کہ گاؤں کے مردوں کے سامنے جا کر اپنے تن پر پہنے کپڑوں کو تار تار کرنا شروع کر دیتی ہے کہ میری عزت کے ساتھ کھیلو اور مجھے پیسے دو، میں نے کھانا کھانا ہے۔ اور گاؤں والے اسے دھتکار دیتے ہیں۔ نسیمہ بیگم تو اسے سزا دلوانا چاہتی تھی، مگر جس پر پہلے ہی قدرت قہر برسا رہی تھی
وہ اسے کیا سزا دیتی۔